إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. صلوات سر حضرات. نئے اسلامی سال کا آغاز ہو چکا ہے. 1433 ہجری قمری کا پہلا دن آج گزر چکا ہے. نئے سال کا آغاز خوشیوں کے ساتھ کرنا ہر کوئی جانتا ہے. واحد قوم شیعہ ہے جو اس اسلامی سال کا آغاز مظلوم کربلا کی سفر آزادی شاکی کرتی ہے. اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں فرزند رسول کا غم منانے کی توفیق حاصل ہے. قدردان لوگوں, ایک منٹ ضائع کیے بغیر پہلا جملہ کہنے لگا ہوں, یہ آپ کی خوش نصیبی ہے. اس لیے کہ سرکار دو عالم نے فرمایا تھا, اذا اراد اللہ بالعبد خیرا قذف فی قلبہ محبت الحسین. پاک رسول فرما کے گئے, اللہ رب العزت جب کسی بندے کو بھلائی پہنچانے کا ارادہ کرتا ہے اس کے دل میں حسین کی محبت پیدا کرتا ہے. اللہ رب العزت جب کسی بندے کو خیر پہنچانے کا ارادہ کرتا ہے اس کے دل میں امام حسین کی محبت کو پیدا کر دیتا ہے. تم وہ لوگوں جن کے ساتھ اللہ نے بھلائی کا ارادہ کیا ہے اور تمہارے دلوں میں امام حسین علیہ السلام کی محبت کو پیدا کیا ہے. اور میرے دوستو, جہاں محبت کا رشتہ استوار ہو تو محبت کے نتیجے میں جو صفات کا پیدا ہونا یقینی ہے, خوشی اور غم, محبوب کی خوشی میں انسان خوش ہوتا ہے, محبوب کے غم میں انسان غم زدہ ہوتا ہے. ہے یا نہیں؟ اپنوں کی خوشی میں انسان خوش ہوتا ہے, اپنوں کے غم میں انسان غم زدہ ہوتا ہے. ابھی آپ نے دیکھا محرم سے پہلے کتنی باراتیں, کتنی شادیاں, کہ ہر انسان ہر بارات میں اور ہر شادی میں چلا جاتا ہے؟ نہیں, اپنوں کی خوشی ہو, اپنوں کی بارات ہو تو انسان اس میں شریک ہوتا ہے. کتنے جنازے اٹھتے آپ دیکھتے ہیں, کیا ہر جنازے میں اور کیا ہر جنازے کے ساتھ اور کیا ہر سفر عذاب پہ آپ تشریف لے جاتے ہیں؟ نہیں, اپنوں کا جنازہ بھی انسان اٹھاتا ہے, اپنوں کی سفر عذاب پہ بھی انسان بیٹھتا ہے. یہ بات طے ہے. اور محبت کے نتیجے میں جو یہ دو صفات پیدا ہوتی ہیں, غم یوں سمجھیں کہ یہ محبت کی بڑی اولاد ہے اور خوشی چھوٹی اولاد ہے. غم کے لیے خوشی ملتوی کی جاتی ہے, خوشی کے لیے غم ملتوی نہیں کیا جاتا. آپ کے بیٹے کی شادی ہے, چار دن پہلے امریکہ میں مامو فوت ہو گئے ہیں, شادی کی تقریب ملتوی کر لی. کیوں؟ اپنا فوت ہوا ہے چاہے دور ہوا ہے, اور شادی سے ایک دن پہلے اگر دو گلیاں چھوڑ کے کوئی جنازہ اٹھ رہا ہو آپ اپنی خوشی ملتوی نہیں کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اپنا نہیں ہے. انتہائی شکر گزار ہوں آپ نے توجہ فرمائی. اپنوں کی خوشی میں انسان خوشی کرتا ہے, اپنوں کے غم میں انسان غم مناتا ہے. ماہ محرم کا چاند ہر سال نمودار ہو کے دنیا کو یہ امتحان کروا دیتا ہے, محمد کے اپنے کون ہیں, محمد کے بیگانے کون.
یہ واحد آپ وہ لوگ ہیں جو اپنی خوشیاں ملتوی کر دیتے ہیں، جو اپنی خوشیاں چھوڑ دیتے ہیں، اور کچھ لوگ ہیں جو اپنی خوشیاں نہیں روکتے. یقین